अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाजिया ज़ीशान। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, खैरियत से होंगे। बिलावल भुट्टो साहब की एक ट्वीट देखी तो मैंने सोचा इस पर तो प्रोग्राम करना बनता है। बिलावल भुट्टो साहब को भी आईना दिखाऊं उनकी ट्वीट की शक्ल में कि उन्होंने जो ट्वीट की है। ट्वीट उनकी ये है कि पाकिस्तान इज फेसिंग बिगेस्ट डिजास्टर इन आवर हिस्ट्री, 1/3 ऑफ आवर कंट्री अंडर वाटर, विच इज राइट, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। 17 सिटीजन्स अफेक्टेड, 35 मिलियन पीपल, 3.5 करोड़, वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इतने जो सैलाब से इफेक्ट हो चुके हैं। वो कह रहे हैं एक्स प्राइम मिनिस्टर इज होल्डिंग कॉन्सर्ट्स इन केपीके एंड पंजाब एंड सीएम्स, मतलब कि वुज़राए आला पंजाब के और केपीके के सीएम्स बिजी ऑर्गेनाइजिंग हिज इवेंट्स इंस्टेड ऑफ हेल्पिंग फ्लड विक्टिम, शेमफुल। पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। ये ट्वीट की है बिलावल भुट्टो जरदारी ने। तो अब इस पर तो आप सोचे मेरा प्रोग्राम करना तो बनता है ना। जब वो शेमफुल कहेंगे, जब वो ये कहेंगे कि पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो, फिर वो ये कहें कि आप जो है वो कॉन्सर्ट कर रहे हैं बजाय इसके कि आप जो है वो फ्लड विक्टिम्स की हेल्प करें, आपको कॉन्सर्ट्स की पड़ी हुई है। तो मैं इस पर ज़रा जवाब भी देना चाहती हूँ। मैं बिलावल भुट्टो साहब से ये पूछना चाहती हूँ कि जितनी महंगाई हो चुकी है, आपने शहबाज शरीफ और मिफ्ता इस्माइल को कितनी बार कहा शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो, आपने नहीं कहा। डॉलर कहां से कहां चला गया, आपने कितनी बार मिफ्ता इस्माइल को कहा शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। बिजली का यूनिट 47 रुपए का हो गया, कितनी बार आपने शहबाज शरीफ को कहा, मिफ्ता इस्माइल को कहा शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। सिंध में जहां सैलाब आया है वहां बच्चियों को राशन के नाम पर उनकी इज्जतें जो है वो पामाल की जा रही हैं, रेप हो रहे हैं। कितना आपने वजीर आला सिंध को कहा शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। इमरान खान ने तो टेलीथॉन के जरिए 5 अरब से जायद पैसे इकट्ठे कर लिए सैलाब मुतासरीन के लिए, और आप कह रहे हैं कि वो बजाय इसके कि सैलाब ज़्यादा लोगों की मदद करें वो कॉन्सर्ट्स कर रहे हैं। आप लोगों ने कितनी हिम्मत की टेलीथॉन के जरिए 1 करोड़ भी जमा करने की। इस पर अपने आप से कहा या और सियासतदानों को कहा आपने कि इमरान खान की तरफ देखो, 5 अरब से जायद टेलीथॉन के जरिए इकट्ठे कर लिए, किसी को कहा शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो, आपने नहीं कहा। आप तो आवाम का सामना नहीं कर सकते, शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। आप लोग जो है वो सैलाब मुतासरीन को 50-50 रुपए देकर उनकी तजलील कर रहे हैं, जलील कर रहे हैं, शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। आपके जो एमएनएज हैं वो सैलाब विक्टिम्स को, सैलाब मुतासरीन को आसपास बिठाते हैं फोटोशूट के लिए, और उन लोगों के सामने जिनको पीने का साफ पानी नहीं मिल रहा है उनके सामने मिनरल वाटर से अपने पैर धोते हैं। उस पर किसको कहना चाहिए शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। सैलाब मुतासरीन को राशन इस शर्त पर देना कि वोट आपको देंगे, किसको कहना चाहिए शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। सखर में बैराज के मकाम पर लोगों की लाशें तैरती रही पानी में, और आप लोगों की इंतजामिया ये फैसला नहीं कर पाई कि हम निकाले ना निकाले, पता नहीं है किसकी हुदूद में तैर रहे हैं, शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। तो जलसे तो मैं ये कहना चाहती हूं कि जलसे तो इमरान खान के अवाम को शऊर दे रहे हैं। उन जलसों के जरिए अवाम आज आपको कहते हैं शेमफुल, पहले इंसान बनो फिर सियासतदान बनो। आप लोगों को तो अपनी सियासत की पड़ी है, सियासत की पड़ी थी तो आपने ये गंद भरा टोकरा उठाया बकौल आप लोगों के, मरियम नवाज के, जो नहीं उठाना चाहिए था। तो आज आप लोगों को अपने आप से कहना चाहिए शेमफुल, हमें पहले इंसान बनना चाहिए फिर सियासतदान बनना चाहिए। हाँ, अगर इमरान खान आज हुकूमत में होते फिर आप ये बातें करते हुए बहुत अच्छे लगते, फिर शायद सारी सूरत हाल आप लोगों के हक में जाती। लेकिन आप लोगों के सर पर इक़्तिदार का इतना भूत सवार था
آپ کے والد صاحب نے سب کو ایسے اکٹھا کیا, سب کو منایا, مٹھائیاں بنٹوائیں. اقتدار میں آنے کی اتنی ہوس تھی آپ لوگوں کے اندر کہ آپ لوگوں کو نہیں پتا, اس وقت نہیں ادراک تھا کہ یہ صورتحال ہمارے لیے شیم فل بن جائے گی, یہ سب کچھ ہمارے گلے پڑ جائے گا. آج آپ لوگوں کے اندر, حکومت کے اندر ہی اتنی بڑی تفریق موجود ہے, جو آدھے لوگ آپ سے کہہ رہے ہیں شیم فل, پہلے انسان بنو پھر سیاستدان بنو. تو عمران, آپ لوگوں پر ایکچولی اتنا زیادہ خوف طاری ہو چکا ہے کہ 9 سیٹوں پر اگر الیکشن عمران خان جیت گیا تو یہ ہمیں سننا پڑ جائے گا شیم فل. اور یہ ورڈ آج کل آپ لوگوں کے لیے ہی لگ رہا ہے کہ بن گیا ہے, کیونکہ یہ عوام جو ہے ہر گلی میں, ہر جگہ پر آپ لوگوں کو ہی کوس رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں شیم فل. عمران خان اگر جلسے کر رہے ہیں تو ان جلسوں میں وہ سیلاب متاثرین کے لیے آواز بھی اٹھا رہے ہیں, پیسے بھی اکٹھے کر رہے ہیں, ان کی جو حکومت ہے وہ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے آگے گئے. ہاں, اگر پنجاب میں سیلاب متاثرین کو نہ پوچھا جائے تو سب سے پہلے ہم پوچھیں گے. اگر کے پی کے میں سیلاب متاثرین کے ساتھ کہیں زیادتی ہو رہی ہے تو ہم پوچھیں گے. ہم وہ لوگ نہیں ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ کچھ غلط بھی کرتا جائے تو میں ایٹ لیسٹ ان میں سے نہیں ہوں کہ عمران خان کی غلط چیزوں کو بھی صحیح کہہ کر جو ہے نا وہ بیان کروں. پنجاب حکومت اگر کہیں زیادتی کر رہی ہے کسی کے ساتھ یا سیلاب متاثرین کے ساتھ تو میں یہ نہیں چاہوں گی, میں نہیں چاہوں گی کہ اس چیز کو بھی اچھا بنا کر پیش کیا جائے اور آپ لوگوں کی ہر غلط اچھی چیز کو بھی غلط بنا کر پیش کیا جائے. میں ان صحافیوں میں سے, میں ان اینکرز میں سے, میں ان جرنلسٹ میں سے نہیں ہوں. تو بلاول بھٹو صاحب, یہ ٹویٹ پتہ نہیں آپ نے خود لکھی ہے یا آپ کو لکھ کر دے دی گئی ہے. ظاہر ہے مجھے جتنے مصروف آپ ہوتے ہیں دوروں پر پاکستان میں, آپ تو مہمان مجھے تو لگتے ہیں, کبھی کبھی آپ تو ہمیں پاکستان میں نظر آتے ہیں, آپ کے تو دورے ہی ختم نہیں ہوتے ہیں. تو ظاہر ایک ٹیم رکھی ہوئی ہوگی, سب نے رکھی ہوئی ہوتی ہے, آپ نے بھی ٹیم رکھی ہوگی. تو ذرا جب آپ کی ٹیم کوئی ٹویٹ کرتی ہے اس کو پڑھ لیا کریں, چیک کر لیا کریں کہ کہیں ایسی ٹویٹ تو نہیں کر دی گئی جو میرے گلے پڑ جائے گی, جو ہمیں الٹا پڑ جائے گی, یا صرف یہی آپ نے ڈائریکشنز دی ہوئی اپنی ٹویٹر ٹیم کو, اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو کہ ان کی ایسی کی تیسی پھیر دو اور پتہ بھی نہ ہو کہ یہ ایسی کی تیسی الٹا ہمارے گلے پڑ جائے گی. تو میں بلاول بھٹو زرداری کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ صرف انگریزی میں اس طرح ٹویٹ کر دینا اور عمران خان پر لعن طعن کر دینا یا تنقید کر دینا, اس سے آپ سیاستدان نہیں بن جائیں گے. سیاستدان بنیں گے آپ, اچھے سیاستدان بنیں گے اچھے کام کرنے سے. جب سیلاب متاثرین میں راشن کی آڑ میں وہاں بچیوں کی عزتیں پامال نہیں ہوں گی تب آپ اچھے سیاستدان بنیں گے. جب سندھ میں ہر بچے کو تعلیم ملے گی تب آپ اچھے سیاستدان بنیں گے. جب وہاں پر لوگوں کو پینے کا صاف پانی ملے گا تھر میں تب آپ اچھے سیاستدان بنیں گے. تب آپ کو کوئی نہیں کہے گا شیم فل, پہلے انسان بنو پھر سیاستدان بنو. جب لوگوں کے زبردستی آپ شناختی کارڈ نہیں رکھیں گے اور راشن اس شرط پر تقسیم نہیں کریں گے کہ ہمیں ووٹ دو گے تب آپ اچھے سیاستدان بنیں گے. جب آپ کی انتظامیہ لاشوں پر بھی جو ہے وہ اس کشمکش میں نہیں رہے گی کہ کس کی حدود میں آتا ہے تو تب آپ اچھے انسان بنیں گے. جب وہ فیصلے کرے گی کہ انسانیت کی بنیاد پر جب آپ کی انتظامیہ فیصلے کرے گی تب آپ اچھے سیاستدان بنیں گے, تب آپ اچھے انسان بنیں گے. صرف ایسی سخت ٹویٹ کر دینے سے اور اپنی ٹویٹر ٹیم کو یہ کہہ دینے سے کہ کام چک کے رکھو, نہ آپ اچھے انسان بن سکتے ہیں, نہ آپ اچھے سیاستدان بن سکتے ہیں. تو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ چیزوں کو ریالٹی میں دیکھنا شروع کر دیں. اگر آپ اچھے اور بڑے سیاستدان بننا چاہتے ہیں اپنے نانا کی طرح, اپنی والدہ کی طرح, ان کا تو کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. ریالٹی میں سیاست کرنا سیکھیں, زمینی حقائق پر سیاست دیکھیں کہ زمینی حقائق کیا ہیں, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سیاست ہوتی کیا ہے. جب آپ ان لوگوں کو سزائیں دیں گے نا جو غریب متاثرین کو سامنے بٹھا کر اپنے پیروں کو منرل واٹر سے اس لیے دھو رہے ہیں کہ فوٹو شوٹ تو انہوں نے پانی میں کھڑے ہو کے کروا لیا لیکن ان سے وہ گندگی برداشت نہیں ہو رہی ہے, جب ایسے لوگوں کو چوراہے پہ آپ سزا دیں گے نا لوگوں کی تذلیل کرنے پر, تو آپ اچھے سیاستدان بنیں گے, تو آپ اچھے انسان بنیں گے. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ پہلے اپنے سندھ کے لوگوں کا خیال کیجئے, پھر جو ہے وہ کے پی کے کی حکومتوں کو, عمران خان کو اور پنجاب کی حکومتوں کو درس دیجئے. پہلے اپنے گھر کو صاف کیجئے, پھر کسی دوسرے کے گھر پر جو ہے وہ آپ نظر رکھیے یا اس پر تنقید کیجئے. یہ آپ کے لیے, آپ کی سیاست کے لیے بہت بہتر ہوگا. بلاول بھٹو صاحب, بہت شکریہ.